खुदावंद यीशु मसीह में तमाम भाइयों और बहनों, बच्चों और बुज़ुर्गों को मेरा सलाम। आज का हमारा टॉपिक होगा वाई वी आर नॉट सेटिस्फाइड विद आवर लाइफ। आज हम देखेंगे कलाम मुक़द्दस में से हिज्जी की किताब, उसका पहला बाब, उसकी 5वीं आयत से अब रब्बुल फाज यूं फरमाता है कि तुम अपनी रविश पर गौर करो। तुमने बहुत सा बोया पर थोड़ा काटा, तुम खाते हो पर आसूदा नहीं होते, तुम पीते हो पर प्यास नहीं बुझती, तुम कपड़े पहनते हो पर गर्म नहीं होते, और मज़दूर अपनी मज़दूरी सुराखदार थैली में जमा करता है। रब्बुल फाज फरमाता है, क्यों? इसलिए कि मेरा घर वीरान है और तुम में से हर एक अपने घर को दौड़ा चला जाता है। आमीन। मेरे अजीज़ों, प्रॉब्लम यही है जो हमारी ज़िंदगी में है, वो यही है कि हम जो है खुदा से दूर चले गए हैं। हम बहुत स्ट्रगल करते हैं, हम हर चीज़ में हम मेहनत करते हैं, हम अपनी जो जॉब है उस पे हम रोज़ स्ट्रगल करते हैं, हम अपने घर में स्ट्रगल करते हैं, अपने बच्चों की रोटी पानी के लिए स्ट्रगल करते हैं, उनके कपड़ों के लिए, खाने पीने के लिए, हम दुनियावी चीज़ों के लिए स्ट्रगल पर स्ट्रगल करते जाते हैं। हम दिन रात सोचते हैं कि हमने सुबह क्या करना है, सुबह क्या पहनेंगे, क्या खाएंगे, क्या पिएंगे। हमारी सोच का महवर सिर्फ ये चीज़ें हैं। हम दुनियावी चीज़ों के पीछे बहुत ज़्यादा भागते हैं। हमने खुदा के बारे में सोचना छोड़ दिया है, हम खुदा से दूर हैं। कहता है इसलिए कि मेरा घर वीरान है। हालेलुया। हमने खुदा का घर वीरान कर दिया है, हम उसकी हजूरी में जाना हमने छोड़ दिया है। हमने खुद पर जो है तवक्कुल ज़्यादा कर लिया है। हमें लगता है कि हम अपनी तमाम तर ज़रूरियात अपनी मेहनत से, अपने काम से हम पूरा कर लेंगे। हमें लगता है कि हमें खुदा की ज़रूरत ही नहीं है। हमें लगता है कि मैं अपनी रोटी खुद कमा लेता हूँ, मैं अपने बच्चों को खुद पाल सकता हूँ, मैं उनकी ज़रूरियात को खुद पूरा कर सकता हूँ। मेरे अजीज़ों, ये बहुत ज़रूरी है। हमें इस बात को समझने की ज़रूरत है कि इतना सब कुछ करने के बावजूद भी हमारी ज़िंदगियों में सुकून और इत्मीनान क्यों नहीं है। ये हमें समझने की ज़रूरत है। ज़रूरत है कि हम अपनी ज़िंदगी पर गौर करें कि हमारे पास इतना पैसा होने के बावजूद भी हम सेटिस्फाइड नहीं होते, और जिनके पास नहीं है वो तो वैसे ही सेटिस्फाइड नहीं है। वो अपनी गुर्बत का ही रोना रोते रहते हैं, और वो अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए वो दुनियावी चीज़ों में ख़ुद को इतना फंसा लेते हैं कि खुदा से दूर हो जाते हैं। मेरे अजीज़ों, इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, मत्ती की इंजील उसका 11वां बाब और उसकी 28वीं से 30वीं आयत में खुदावंद यीशु मसीह ने क्या फरमाया, ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं हलीम हूँ और दिल का फरोतन, तुम्हारी जानें आराम पाएंगी, क्योंकि मेरा जुआ मुलायम और मेरा बोझ हल्का है। हालेलुया। मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह हमें अपने पास बुलाता है। वो कहता है कि मेरे पास आओ। वो कहता है कि अपनी सारी फिक्रें मुझ पे डाल दो, मैं तुम्हें आराम दूंगा। मगर हम क्या करते हैं?
ہم ساری فکریں اپنے اوپر ہی رکھ کے ہم خود ہی سوچتے ہیں کہ ہاں نہیں میں تو سب کچھ کر سکتا ہوں، مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے عزیزو، ہمیں خداوند کی حضوری میں جانا بہت ضروری ہے۔ اپنی تمام تر مشکلوں، اپنی تمام تر پرابلمز کو ہمیں خداوند کے سامنے رکھنا بہت ضروری ہے۔ ضروری ہے کہ ہم خدا کے قدموں میں جائیں۔ ہماری زندگی میں آج یہ سب پرابلم اسی لیے ہیں کیونکہ ہم اپنے دن کا آغاز خدا سے نہیں کرتے، ہم خدا کے کلام سے بہت دور ہیں۔ خداوند یسوع المسیح نے کہا میں تمہیں اطمینان دیے جاتا ہوں، ہاللیلویا، اپنا اطمینان تمہیں دیتا ہوں، جس طرح دنیا دیتی ہے میں تمہیں اس طرح نہیں دیتا، تمہارا دل نہ گھبرائے اور نہ ڈرے، ہاللیلویا۔ یوحنا کی کتاب اس کا 14واں باب اور اس کی 28ویں آیت۔ خداوند ہمیں اپنا اطمینان دے کر جاتے ہیں۔ خداوند یسوع المسیح نے اپنا اطمینان ہمیں دیا، اور خداوند یسوع المسیح نے کلیئرلی کہا ہے یہاں پہ کہ میں تمہیں اپنا اطمینان دیتا ہوں، اس طرح نہیں دے رہا جیسے دنیا دیتی ہے، ہاللیلویا۔ میرے عزیزو، ہم دنیاوی لوگوں پر اطمینان کرتے ہیں، ہمارا بھروسہ دنیاوی چیزوں پر ہے، ہمارا بھروسہ خداوند پر نہیں ہے۔ ضرورت ہے کہ ہم خدا پر بھروسہ کرنا سیکھیں۔ وہ اس کا اطمینان، وہ جب ہمارے اندر آئے گا، جب وہ ہماری سوچ یہ ہوگی کہ میرا یسوع کا اطمینان میرے اندر ہے۔ اور یسوع کا اطمینان کیا ہے؟ یسوع کے اندر اطمینان کیا ہے؟ یسوع کا اطمینان کیا ہے؟ کہ اسے معلوم ہے کہ میں جو کہوں گا میرا باپ میرے لیے کر دے گا، ہاللیلویا۔ خداوند یسوع مسیح کو کانفیڈنس ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ جو کلام تم سنتے ہو وہ میرا نہیں بلکہ باپ کا ہے جس نے مجھے بھیجا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں تمہیں سب وہی بتاتا ہوں جو میں باپ کو کرتے دیکھتا ہوں۔ وہ باپ کا پیغام لے کر ہمارے پاس ہے، اور ہی از ان سو کانفیڈنٹ، اس کو پتہ ہے کہ میں جو باپ سے مانگوں گا وہ مجھے مل جائے گا۔ اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جو تم باپ سے میرے نام کے وسیلہ سے مانگو گے وہ تمہیں مل جائے گا، ہاللیلویا۔ عزیزو، ہم خداوند یسوع المسیح کے وسیلہ سے خدا سے مانگنا شروع کریں۔ ہم اپنی زندگی کا جو ہماری رولز اینڈ ریگولیشن ان کو چینج کریں۔ ہم دنیاوی چیزوں کے پیچھے بھاگنے کی بجائے اگر ہم خدا کو اپنی زندگی میں جگہ دیں گے تو ہماری زندگی پراسپرس ہوگی۔ آپ دیکھیں گے، اب اپنے دن کا آغاز خدا کے نام کے ساتھ کریں، یو ول فیل دا ڈفرینس۔ اپنے ہر کام کا آغاز خدا کے سامنے رکھیں۔ کوئی کام ہے، اپنے دن کا آغاز کرنا ہے آپ نے، اب خداوند کی شکر گزاری کریں اور اپنے سارے دن کے کاموں کو خداوند کی حضوری میں رکھ کر جائیں۔ آپ فیل کریں گے کہ آپ کا کوئی کام نہیں رکے گا، آپ کے سارے راستے آسان ہوتے چلے جائیں گے۔ رات کو جب واپس آئیں تو آپ خداوند کی شکر گزاری کر کر سوئیں، آپ فیل کریں گے کہ آپ کو کتنی میٹھی نیند آئے گی۔ اپنے ہر فیصلے میں خدا کو شامل کریں۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے خدا سے پوچھیں، خدا سے مشورہ لیں، وہ آپ کو گائیڈ کرے گا۔ اور جب آپ خدا کے مشورے پر چلیں گے، جب آپ اپنی ہر کام میں، کاروبار میں، تعلیم میں، پڑھائی کے فیصلوں میں، شادی کے فیصلے میں، زندگی کے کسی بھی فیصلے میں جب آپ خدا کو ساتھ رکھ کر چلیں گے تب آپ کی زندگی میں ترقی ہوگی، اینڈ دین یو ول بی سیٹسفائیڈ ود یور لائف۔ میرے عزیزو، یہ بہت ضروری ہے۔ اسی لیے کلام مقدس میں رب الفاظ فرماتا ہے کہ کیونکہ میرا گھر خالی ہے۔ عزیزو، ضرورت ہے کہ ہم خداوند کی حضوری میں رہیں، اپنے آپ کو خداوند کی حضوری میں سرنڈر کریں۔
خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ اپنی زندگی میں اور ترقی پائیں اور خداوند میں بڑھتے چلے جائیں۔ خداوند آپ کو اور آپ کے خاندان کو بڑی برکت دے، آمین۔